अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे। शादियों का सीज़न शुरू हो चुका है और पाकिस्तान के इस सीज़न की जो पहली शादी हुई है रिच फैमिलीज़ में, वैसे तो रोज़ शादियाँ होती हैं, लेकिन इस शादी की क्या ख़ास बात है और इस पहली शादी मैंने क्यों कहा है, इसलिए कहा है कि ये एक ऐसी शादी है जिसके बारे में ये कयास आराइयाँ की जा रही हैं कि मुबैना तौर पे ये शादी पाकिस्तान की तारीख़ में होने वाली अब तक की तमाम शादियों में सबसे महंगी तरीन शादी है। जी हाँ, और यहाँ तक कहा जा रहा है कि इस शादी के ऊपर 200 करोड़ रुपए यानी कि 2 अरब रुपए खर्च किए गए हैं। इस शादी के बारे में आज मैं आपको वो तफसीलात बताऊंगी जो आपको कोई भी नहीं बताएगा। आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे लेकिन इतनी तफसीलात आपको कोई भी नहीं बताएगा। बताने ये वाली हूँ ये शादी कैसे हुई, किसकी हुई, कहाँ से हुई, कैसे इन तक हाथ पहुंच रहे हैं हमारे वुज़रा के, किस तरह कुछ वुज़रा यहाँ पर आए और उन्होंने फिर जासूसी की और किस तरह से ये सारा खेल रचा गया, और फिर एंड पे आप लोगों की राय। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, और वो ये कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि टाइमली नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। तो हुआ कुछ यूं कि आप सब लोग जानते हैं कि हमारे मुल्क के दो बड़े बिजनेसमैन हैं, जिसमें लाहौर के अंदर जो लोग रहते हैं उन्हें अच्छे तरीके से पता होगा कि जलाल सन्स बड़े बड़े मार्ट्स हैं। जलाल सन के जो ऑनर हैं उनका था बेटा, और गुजरावाला के अंदर एक बहुत बड़े सनतकार हैं, बहुत बड़े ताजिर हैं, बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, शेख महमूद इकबाल, जो कि मास्टर टाइल्स के ऑनर हैं। इसके अलावा भी इनके बहुत सारे बिजनेसेस हैं। पैसा इनके पास इतना है कि जितना आप सोच सकते हैं उससे भी कई गुना ज़्यादा। अब हुआ कुछ यूं कि इनकी थी जनाब बेटी, यानी गुजरावाला की बेटी मास्टर टाइल्स वालों की, और बेटा था जनाब अली जलाल सन्स वालों का। अब जलाल सन्स वाले तो बहुत अमीर थे, बहुत रिच थे, खर्चा उन्होंने भी किया, लेकिन ज़्यादा मसला तब पेश आया जब गुजरावाला के अंदर बारात गई और वहाँ पर जिस तरह बेबहा पैसा बहाया गया, जिस तरह की वहाँ पर वेडिंग के हवाले से केटरिंग की गई, जिस तरह से वहाँ पे डिकोर किया गया, जिस तरह से वहाँ पे फोटोग्राफी हुई, खानों की पता नहीं अनवाओ इकसाम के खाने थे, कई कई हज़ार डिशेस थी, लोगों को पता ही नहीं चल रहा था क्या खाना है क्या नहीं खाना है। और वहाँ पर जिस तरह फायरवर्क्स हो रहा था, जिस तरह वहाँ पर सिंगर्स आ रहे थे, अगर मैं आपको बताऊँ तो बड़े वीवीआईपी लोगों को इन्होंने अपनी शादी में इन्वाइट किया था। मिसाल के तौर पे अगर हम सिंगर्स की बात करें तो मैं आपको बताऊं कि वहाँ पर राहत फ़तेह अली खां थे, और आतिफ असलम भी थे, आरिफ लोहार भी थे, और भी बहुत सारे सिंगर्स थे जो कि बाहर के ममालिक से बुलाए गए थे, जो दूसरी ज़ुबानों के सिंगर्स थे। बात करें अगर राहत फ़तेह अली खां की, तो मैं अपने सोर्सेज से जो आपको बताऊंगी वो ये है कि राहत फ़तेह अली खां एक कॉन्सर्ट का तकरीबन 34 लाख रुपया लेते हैं। जी हाँ, मैं सच कह रही हूँ, किसी भी शादी का फंक्शन हो या कॉन्सर्ट हो उसके 34 लाख रुपए चार्ज करते हैं राहत फ़तेह अली खां, ये मैं आपको बता रही हूँ। और इसी के लगभग तकरीबन पैसे चार्ज करते हैं आतिफ असलम भी। अब आरिफ लोहार भी वहाँ पे इनवाइटेड थे। अगर हम सियासतदानों की बात करें तो बहुत सारे वहाँ पे वीवीआईपीज आए थे, लेकिन हमारी फिरदौस आपा जो हैं वो भी वहाँ पर इनवाइटेड थी, जो कि पीटीआई की आप लोगों को पता है वज़ीर इत्तलात हैं और वज़ीर हैं, वहाँ पर वो तशरीफ़ लाई थी। अच्छा जी, अब निकाह खां के बारे में अगर हम बात करें तो जो निकाह खां थे वो थे मौलाना तारिक जमील साहब। मौलाना तारिक जमील के ऊपर बहुत सारे लोग ये तनकीद कर रहे हैं कि जब कोई गरीब आदमी आगे बढ़कर उनसे हाथ मिलाने की कोशिश करता है तो वो हमेशा डिनाई करते हैं, डिनाइल मोड में होते हैं और हाथ नहीं मिलाते। और यहाँ तक कि अगर कोई गरीब शख्स उनको कहता कि मेरी बेटी की शादी पे आओ और आप मुफ्त में आके निकाह पढ़ाओ, तो वो कभी भी ना जाते। ये लोगों का कहना है, ये मैं लोगों की बात आप तक पहुंचा रही हूँ। मुबैना तौर पर कहा यह जा रहा है कि निकाह पढ़ाने का मौलाना तारिक जमील साहब को जो हदिया दिया गया है वो है 10 लाख रुपए। जी हाँ, 10 लाख रुपए मुबैना तौर पर ये कहा जा रहा है। अब आगे बढ़ते जाइए और सुनते जाइए। इस शादी की जो केटरिंग की है वो लाहौर का एक रोज ब्लान का क्लब है, उन्होंने इसकी केटरिंग की है। अगर हम बात करें फोटोग्राफी की तो इरफान एहसन ने इसकी फोटोग्राफी की है, जो कि बहुत अच्छी थी और बहुत माइंड ब्लोइंग थी। जी, तो इससे आगे बढ़ के मैं आपको बताऊं कि इस शादी के अंदर एक और ख़ास बात ये थी कि एससी वालों ने इस पूरी तकरीब को संभालने की और हर तरह से इसकी जिम्मेदारी ली थी ताकि किसी किस्म की फंक्शन में कोई बदमज़गी ना हो। और सिंगर्स का मैंने जहां आपको बताया है वहां पर इब्रारुल हक का नाम हम कैसे भूल सकते हैं। इब्रारुल हक भी इस शादी में आए थे और भी बहुत सारे वीवीआईपीज थे, लेकिन ये चीदा चीदा हैं जो मैंने आपको बताए हैं। अब हुआ ये है कि सोशल मीडिया पर इस शादी के चंक्स जो हैं वो जगह जगह फैल गए
उससे क्या हुआ कि लोगों ने उनके ऊपर तनकीद करना शुरू कर दी कि ये किसी गरीब की शादी करा सकते थे, ये गरीबों में पैसा बांट सकते थे, इनको क्या ज़रूरत थी, लॉकडाउन हुआ है, मुल्क के हालात ठीक नहीं हैं, इनको शादियों की पड़ी है, कोरोना के अंदर SOPs का ख्याल नहीं रखा, ब्ला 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 ब्ला, बहुत सारी बातें। अच्छा, इसी दौरान हमारी जो FBR है वो कैसे पीछे हट सकती है? अब आपको पता है कि हुकूमती वज़ीर तो ऑलरेडी वहाँ पर आए हुए थे शादी के अंदर, फिरदौस आपा भी वहाँ पे मौजूद थी, सब लोगों ने जाके बताया कि शादी किस लेवल की हुई है और शादी पे कितना पैसा खर्च हुआ है। तो उसके चलते FBR वालों ने इनको नोटिस भिजवा दिया। नोटिस सबसे पहले डिप्टी कमिश्नर के पास आया, जो कि गुजरांवाला के लैंड एंड रेवेन्यू के डिप्टी कमिश्नर हैं। उन्होंने जनाब अली ये नोटिस आगे पहुंचाया लड़की के वालिद साहब को, जो कि एक मारूफ ताजिर हैं जिनका नाम मैं आपको बता चुकी हूँ। अब जब उन तक ये नोटिस पहुंचा तो उन लोगों की तरफ से मुबैना तौर पे ये कहा जाने लगा कि समझ लें कि र्यूमर्स फैलने लगी कि नहीं, 200 करोड़ रुपए खर्च नहीं हुए, 2 अरब रुपए खर्च नहीं हुए, बल्कि इस पे तो सिर्फ 80 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। फिर इन लोगों ने क्या किया, FBR वालों ने, कि इन्होंने जो सिंगर्स आए थे, जो राहत फ़तेह अली खान ने परफॉर्म किया था, इब्रारुल हक ने परफॉर्म किया था, या वहाँ पे आतिफ असलम ने परफॉर्म किया था, या वो आर्टिस्ट या वो फोटोग्राफर्स या वो केटरिंग वाले जिन्होंने वहाँ पर उनसे पैसे वसूल किए हैं, उनसे रसीदें मांग ली। उनसे कहा कि आप हमें जो भी रसीदें हैं, आप लोगों ने जो पैसे वसूल किए हैं, जो आप लोगों ने इनसे पेमेंट्स ली हैं, उसके हमें सबूत दिखाइए। इसके बाद अब वो जो लड़की के वालिद साहब हैं वो तो सर पकड़ के बैठे हुए हैं। अच्छा जी, अब जो लोग हैं जो बहस कर रहे हैं, वो लोग जो शादी में पार्टिसिपेंट थे, जो गए थे, क्योंकि उनका कहना है कि पैसे की बहुत ज़्यादा नमूदो नुमाइश की गई, वहाँ पर सबके सामने सेट्स दिखाए गए, डायमंड्स दिखाए गए, खाने दिखाए गए, म्यूज़िक दिखाया गया, सिंगर्स दिखाए गए, तो ये सब पैसे का दिखावा है। और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो सोशल मीडिया पर बैठकर अपने घरों में ये क्लिप्स देख रहे हैं, शादी के चंक्स देख रहे हैं, और उसके बाद वो उस पर तनकीद कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप लोग ये शादी देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि मेरी क्या राय है, और मैं आपसे आपकी राय भी जानना चाहूँगी। बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल मैं अब आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन पहले आप शादी देख लीजिए।
جی تو آپ لوگوں نے دیکھا نو ڈاؤٹ کہ پیسے کی نمود و نمائش تو ہے. اب یہاں پر جو دو دھڑے بن چکے ہیں اس میں ایک دھڑا وہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ پیسے کی نمائش کرنا غلط ہے. ٹھیک ہے جی غلط ہے. وہ کہتا ہے کہ جی آپ اپنی بیٹی کی شادی پہ اتنے پیسے خرچ کر رہے ہیں, آپ کیوں نہیں پیسے خرچ کرتے غریبوں کی فلاح و بہبود کے اوپر. اچھا جی یہ بات بھی ہم نے سن لی ایک سائیڈ کی. اب دوسری سائیڈ کو ہم دیکھتے ہیں, کیونکہ اب تک آپ نے یہ خبر جو دیکھی تھی وہ ایک ہی سائیڈ پہ دیکھی تھی, بہت سارے لوگ تنقید کر رہے تھے, لیکن میری نظر میں یہ سب کچھ فیئر ہے. اور وہ کیوں فیئر ہے اس کے لیے میں آپ کو دلیل دینے لگی ہوں. دلیل یہ ہے کہ میں سوشل میڈیا پر ایکٹیو رہتی ہوں, میں کوشش کرتی ہوں کہ ہر مہینے جو بھی پیسے میرے پاس آتے ہیں, جو بھی انکم میں جنریٹ کرتی ہوں, یا جو بھی میری انکم ہے اس میں سے میں نے ایک پرسنٹیج رکھی ہوتی ہے خاص, جو میں نے غریبوں کے لیے مختص کی ہوتی ہے. اور یہ میں آپ لوگوں کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ اب یہ بتانا ضروری تھا. کتنی کرتی ہوں, کس کے لیے کرتی ہوں, کیسے کرتی ہوں, یہ میں آپ کو نہیں بتا رہی, لیکن میں بتا رہی ہوں کہ ایک خاص پرسنٹیج میں نے رکھی ہوتی ہے جو میں غریبوں کی کے لیے خرچ کرتی ہوں. ہو سکتا ہے میں کسی کو راشن دلواتی ہوں, ہو سکتا ہے کہ میں نے کسی کے گھر کا کرایہ یا بل ادا کرنا ہو. وہ میری اور اللہ تعالیٰ کی رازداری کی بات ہے کہ میں اللہ کی راہ میں کیا خرچ کرتی ہوں. اچھا اب ہوتا کیا ہے کہ اچانک سے کسی دن اگر میں سوشل میڈیا پہ اپنی کوئی پکچر پوسٹ کرتی ہوں, اپنا کوئی ویڈیو پوسٹ کرتی ہوں, کسی فنکشن میں گئی ہوتی ہوں, فوراً سے پہلے وہاں پر لوگ کامنٹ کرتے ہیں اور لکھتے ہیں کہ مثال کے طور پہ میں لوگوں کی انسانی ہمدردی کے لیے, جیسے میں نے بھی پچھلے دنوں ایک پوسٹ لگائی جس میں میں نے لکھا کہ جو غریب لوگ ہوتے ہیں, جو ریڑھی بان ہوتے ہیں, جو راستے میں چیزیں بیچ رہے ہوتے ہیں, ان سے کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی بہانے سے خرید لیا کریں, اس سے ان کی مدد ہو جاتی ہے. تو وہاں پر لوگوں نے لکھنا شروع کر دیا کہ جتنے پیسے آپ اپنے میک اپ پہ خرچ کرتی ہیں اس سے آپ ان پیسوں کی جگہ آپ ان کی مدد کر دیا کریں. اسی طرح ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میں راستے میں جا رہی تھی, ایک بابا جی مجھے ملے جو بہت بوڑھے تھے, اور میں نے ان کی کچھ مالی مدد کی. میں نے ان کی ایک تصویر بنا لی اور اس کو میں نے گھر آ کر سوشل میڈیا پہ پوسٹ کیا اور لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کیا. میرا مقصد لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا یہ تھا کہ بہت سارے لوگ میرے فالوورز ہیں, کیونکہ وہ میرے فالوورز ہیں تو جیسا میں کروں گی ویسا ہی وہ بھی کریں گے. اور اگر میری وجہ سے کسی ایک انسان کو بھی انسپریشن ملتی ہے تو اس سے بڑھ کے اور کوئی بات نہیں ہو سکتی. تو میں نے گھر آ کر وہ پوسٹ کی, لیکن وہاں پر بھی ایز یوزول اس طرح کے میسیجز آ رہے تھے کہ آپ نے اس بابے کی تصویر لگا دی, آپ نے اس کی مدد نہیں کی. بھائی ان کو کیا پتا کہ میں نے اس کی مدد کی یا نہیں کی. اچھا اگر میں مدد کرتے ہوئے کوئی تصویر لگا دوں گی یا کوئی ویڈیو پوسٹ کر دوں گی کہ بھئی دیکھیے میں مدد کر کے آئی ہوں, تو پھر وہ کہیں گے آپ تو دکھاوا کر رہی ہیں. مطلب یہ کہ دنیا آپ کو کسی حال میں جینے نہیں دیتی. دنیا وہ دو دھاری تلوار ہے جس کے آگے بھی دندانے ہوتے ہیں اور پیچھے بھی دندانے ہوتے ہیں. اب میں کہنا کیا چاہتی ہوں, کہنا میں یہ چاہتی ہوں کہ دیکھیے جلال سنس کے جو آنر ہیں اور جو ماسٹر اسٹائل کے آنر ہیں, ان کے بچے تھے. اب فرض کیجئے کہ انہوں نے اپنے دونوں بچوں کی شادی پہ 2 ارب روپے یعنی 200 کروڑ روپے خرچ کر دیے. ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کی ماہانہ آمدن ہی 200 کروڑ روپے ہو. اب جس کی ماہانہ آمدن 200 کروڑ روپے ہوگی, اس کی پوری زندگی میں اگر ایک بچے کی شادی ہو رہی ہے اور وہ پوری لائف کے لیے اس کے اوپر 200 کروڑ روپے خرچ کر دے گا تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل فار دیم. مطلب ان کے لیے یہ بڑی ڈیل نہیں ہے, آپ لوگوں کے لیے ضرور ہے. آپ لوگ سنیں گے, آپ کے کانوں میں سے دھوئیں نکلیں گے, آپ سوچو کہ 200 کروڑ روپے خرچ کر دیے, اور ایز یوزول تنقید کرو گے کہ آپ لوگ غریبوں کی شادیاں کرا دیتے, آپ نے غریبوں کو پیسہ کیوں نہیں بانٹا, آپ حکومت کو دیتے. لیکن یقین کیجئے, ٹرسٹ می, میں ان لوگوں کو پرسنل نہیں جانتی. اب یہاں پہ کچھ لوگ لکھنا شروع کر دیں گے کہ شاید آپ نے پیڈ پروموشن کیا ہے, لیکن بائی گاڈ میں ان لوگوں کو جانتی بھی نہیں یہ کون ہے. لیکن کیونکہ میں ہر طرح کی کلاس میں اٹھتی اور بیٹھتی ہوں, چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی ایلیٹ کلاس میں بھی میں بیٹھتی ہوں, تو یقین کیجئے آئی سویئر, میں آپ کو قسم کھا کے کہتی ہوں کہ جتنے بڑے لوگ ہیں یہ اپنی اپنی استطاعت, اپنے اپنے دل, اپنے اپنے جگر گردے کے حساب سے, جتنا جتنا ان کا دل ہوتا ہے اس حساب سے یہ کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں کنٹریبیوٹ ضرور کرتے ہیں. ان لوگوں نے کچھ نہ کچھ ٹرسٹ ضرور بنائے ہوتے ہیں, یہ ہاسپٹلز میں عطیہ ضرور دیتے ہیں, یہ کچھ نہ کچھ لنگر میں ضرور ڈالتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی انسان کو اللہ نے اتنا نوازا ہو اور وہ اللہ کی راہ میں کوئی پیسہ خرچ نہ کرتا ہو. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ کوئی بہت کم پرسنٹیج خرچ کرتا ہوگا, کچھ زیادہ کرتا ہوگا, کسی کا دل بہت بڑا ہوگا, کسی کا دل چھوٹا ہوگا, لیکن یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ کچھ نہ کچھ اپنی بساط کے مطابق ضرور کرتے ہیں. اب ایسے میں اگر ایک شخص نے پوری زندگی اتنا پیسہ کمایا ہے, وہ ملینئر بنا ہے, بلینئر بنا ہے, تو وہ کس کے لیے بنا ہے؟ اپنے بچوں کے اوپر پیسہ خرچ کرنے کے لیے بنا ہے. اور اگر وہ بن گیا ہے اور وہ اپنے بچوں پہ خرچ کر رہا ہے تو ہمیں اس طرح سے تنقید نہیں کرنی چاہیے, بلکہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ ہاں ٹھیک ہے, ان کی جتنی بساط تھی
وہ اس حساب سے اپنا فنکشن ارینج کر رہے ہیں. ہماری جتنی بساط ہے ہم اس حساب سے فنکشن ارینج کریں گے. یہ الگ بات ہے کہ ہمیں سادگی کے ساتھ شادیاں کرنی چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ ہمیں ہمارے ملک کے اندر اسی طرح کے کلچر کی وجہ سے لوگوں کی شادیاں نہیں ہو پاتی ہیں کیونکہ لوگوں کی ڈیمانڈز بڑھتی چلی جاتی ہیں. میں اس چیز کے خلاف ہوں, لیکن کسی کے اوپر اس طرح کی غلط باتیں کرنا, ان کی شادی میں ان کے رنگ میں بھنگ ڈالنا, یہ بھی غلط بات ہے. ہمارے اندر ایکسیپٹنس کی بہت کمی ہوتی جا رہی ہے, ہم برداشت نہیں کر پا رہے. دیکھیے میں یہ کہتی ہوں کہ ڈوری جو ہوتی ہے یعنی کہ جہیز کا جو نظام ہے ختم ہو جانا چاہیے. لیکن اگر کوئی شخص اتنا امیر ہے اور وہ اپنی مرضی سے کسی کو کچھ دے رہا ہے اور اپنی خوشی سے دے رہا ہے اور سب کو پتہ ہے کہ وہ بلینئر ہے, اس کو کون روک سکتا ہے؟ کیا وہ اپنے بچوں کی شادی میں بھی پیسہ خرچ نہیں کرے گا تو کہاں کرے گا؟ قبر میں تو ساتھ نہیں لے جائے گا. ساری بات ہے, دنیا کا مال ہے تو دنیا پر ہی خرچ کرے گا. اور اگر وہ اتنا امیر شخص اپنی بیٹی کی شادی انتہائی سادگی سے کرتا تو ان کے رشتہ دار اور ارد گرد کے لوگ یہی کہتے کہ جی ہم گئے تھے, ہمیں بھی ون ڈش کھلا دی اور اتنے امیر ہونے کا کیا فائدہ. تب بھی لوگ ان کو باتیں کرتے, ہو سکتا ہے ان کی لڑکی کو باتیں کرتے کہ بھئی کیا دے کے بھیجا. تو میں یہ کہتی ہوں کہ دونوں ایسپیکٹ آپ کو مد نظر رکھنے چاہیے. 200 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں, ان کی جیب اجازت دیتی تھی, انہوں نے کر لیے. ہم لوگوں کی جیب اگر اجازت نہیں دیتی تو ہمیں صبر کرنا چاہیے, ہمیں سادگی کو پروموٹ کرنا چاہیے. لیکن کسی کو ایک دم گالم گلوچ پہ اترنا اور یہ سب کچھ کرنا. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ لوگ جو بڑا اپریشیٹ کر رہے ہیں ایف بی آر کو, کیا ایف بی آر جو ہے وہ ان کی اصلاحی پہلو کی وجہ سے ان کو نوٹس بھیج رہی ہے؟ ہرگز نہیں. بلکہ ایف بی آر کے دل میں بھی یہی بات ہوگی, مبینہ طور پہ کہہ رہی ہوں. انہوں نے بھی دہاڑی لگانی ہے اوبویسلی, اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس کی معلومات دیجئے ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے اس کی کٹوتیوں کی رسیدیں اور یہ سب کچھ. کیا مقصد ہے؟ وہ بھی پیسے لیں گے اور سائڈ پہ ہو جائیں گے, اور اس کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجئے آپ کیا سمجھتے ہیں. دیکھیے آپ جس بھی محلے میں, گلی میں, کالونی میں, کہیں پہ بھی رہتے ہیں, کسی شہر میں, کسی ملک میں, کہیں پر بھی دنیا میں, زمین کے کسی بھی خطے پہ آپ رہتے ہیں, ایسا پاسبل ہی نہیں ہے کہ وہاں پر آپ کے ارد گرد میں مڈل کلاس نہ رہتے ہوں اور اپر مڈل کلاس نہ رہتے ہوں اور ایلیٹ کلاس نہ رہتے ہوں. ہر طرح کے لوگ رہتے ہیں اور جتنی جس کی بساط ہوتی ہے اسی حساب سے وہ پیسے خرچ کرتا ہے. کامنٹ سیکشن میں آئیے, آپ کا ویٹ کر رہی ہوں, اور میرے ساتھ شیئر کیجئے کہ کیا لوگوں کو اتنا کھلم کھلا حق مل گیا ہے کہ وہ کھلے عام جیسی مرضی تنقید کسی کے اوپر کر دیتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.